हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। अगर मैं आपसे कहूँ कि हाफिज़ विस्की, तो किसका नाम जहन में आएगा? अगर मैं आपसे कहूँ चाचू विस्की, तो पाकिस्तान का कौन सी शख्सियत आपके जहन में आएगी? अगर मैं कहूँ कि गीदड़ों का सिपह सालार, शेरों का नहीं, तो कौन सी शख्सियत आपके जहन में आएगी? बता दूँ मैं आपको, ये बात हो रही है पाकिस्तान के सिपह सालार आसिम मुनीर साहब की, जिनको नवाज शरीफ की मेहरबानी से फ़ौज का सिपह सालार बनाया गया रिटायरमेंट के बाद। और ये जो बातें मैंने अर्लियर कही है ना, जो उनके नाम, ये मैं नहीं कह रहा, साबिक फ़ौजी कह रहे हैं। देखिए, मैं तो आई एम अ स्मॉल फिश इन द पॉन्ड। अगर आपको फ़ौज के बारे में, पाकिस्तानी फ़ौज के बारे में कुछ सुनना है, तो वो मेजर राजा, रिटायर्ड मेजर राजा और मेहदी साहब की गुफ्तगू सुने, आपको सब पता चल जाएगा। आज मैंने उनका वीडियो देखा तो वो ये कह रहे थे कि भाई ये हाफिज़ मुनीर साहब न्यूयॉर्क के मोहसिन बेग के साथ बैठ के विस्की पीते हुए पकड़े गए थे। मैं सोचा करता था यार कि हाफिज़ कुरान, जिसके सीने में कुरान शरीफ हो, पूरा कुरान हकीम हो, और जिसने बचपन में हिफ्स नहीं किया जैसे हम सबको बिठा देते। मैं भी जब छोटा था तो मेरे अब्बा हाफिज़ थे, उन्होंने मुझे हाफिज़ बनाने के लिए बिठा दिया कि भाई हिफ्स करो। फिर उसके बाद वो मौलवी साहब जो मुझे हिफ्स करा रहे थे, शादी करने गए सरगोदा, वापस ही नहीं आए, तो मेरा हिफ्स तो सूरह बकरा तक रह गया। लेकिन क्या होता है कि जिसके सीने में कुरान होता है, मैं अपने वालिद को देखता था, हाफिज़ कुरान मोमिन की ज़िंदगी जीते थे, और आई एम श्योर मेरे वालिदैन कहना चाहिए वो वलीउल्लाह आदमी थे, दुनिया उन्हें कहती थी। तो मैं सोचता था कि हाफिज़ मुनीर ने 38 ईयर्स की उम्र में कुरान हफ्ज़ किया। जब ये तैनात था सऊदी अरेबिया में तो शौक़ से किया, तो फ़ायदा क्या हुआ इसका तोते की तरह रटने का? उसने तो अमल तो नहीं किया। पाकिस्तान में जो तबाही आई है वो बाजवा और आसिम मुनीर के साथ मिलकर आई है ना। जो अच्छे लोग हैं, जैसे हमें जो नज़र आते हैं, जनरल गफूर साहब या फैज़ साहब, जो बधाई नज़र आते हैं, उनके बारे में तो ऐसी बातें लोग नहीं कहते। जनरल आसिफ गफूर के बारे में बहुत अच्छी बातें करते हैं, फैज़ हमीद के बारे में बहुत अच्छी बातें करते हैं, लेकिन आसिम मुनीर के बारे में अब तक किसी ने कोई अच्छी बात नहीं कही। अब ये बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मुझे लगता है कि आसिफ मुनीर बहुत डरपोक आदमी है और उसकी सिक्योरिटी शायद कंप्रोमाइज़ हो गई। देखिए क्या हुआ था कि इंदिरा गांधी को जब से उसके गार्ड ने मारा था, उसके बाद से जितने वर्ल्ड लीडर हैं, खुसूसन पाकिस्तान इंडिया के, बड़े डरे हुए। उनको डर होता है कोई अपने में से ही नहीं बंदूक उठा ले। आसिफ मुनीर ने पता नहीं क्यों, ये कोई लॉजिकल बात नहीं है, देयर इज़ नो एक्सप्लेनेशन फॉर इट, हाल ही में पाकिस्तान के उलमा और मशाइख के साथ GHQ में एक मीटिंग की। पहली बात तो ये कि अगर उस मीटिंग में जो चेहरे नज़र आ रहे थे वो सब सरकारी मौलवी थे, वो बड़े हलवे वाले मौलवी, वो सरकारी मौलवी, खाने पीने वाले। बहरहाल उसने उनको बुलाया, क्यों बुलाया ये किसी को नहीं पता। लेकिन जो बात मैंने नोटिस की वो ये थी कि ये आसिम मुनीर बुलेट प्रूफ स्क्रीन के पीछे बैठा था। अरे GHQ तो वो जगह है जहाँ परिंदा पर नहीं मार सकता, उसमें तो हाई अलर्टेड सिक्योरिटी होती है। तो फिर हमारे सिपह सालार को ये क्या ज़रूरत थी कि वो बुलेट प्रूफ उसके पीछे बैठता? यकीनन उसको अपनी ही सिक्योरिटी से खतरा है, और हो सकता है उसकी सिक्योरिटी कंप्रोमाइज़ हो गई हो, इसलिए कि पूरा पाकिस्तान जानता है कि पाकिस्तान का इस वक्त मकबूल तरीन लीडर इमरान खान जेल में है और नाकर्दा गुनाह में। उस बेचारे ने कुछ नहीं किया, वो सीधा साधा पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाला मुसलमान है। कुछ लोग उसे मुर्शिद भी कहते हैं। वो 22 दानों की तस्बीह घुमाता रहता है बेचारा, उसको पॉलिटिक्स भी नहीं आती, बस वो पाकिस्तान की तरक्की चाहता है। वो चाहता है पाकिस्तान में इंसाफ का बोलबाला हो, लेकिन वो पाकिस्तान का माहौल उसके लिए साजगार नहीं है, इसलिए उसको सज़ा मिल रही है। और इमरान खान ने ख़ुद भी ये खदशा जाहिर किया है कि भाई ये फ़ौज के जो आसिम मुनीर के आसपास हैं, डर्टी हैरी वगैरह टाइप के लोग, वो उसे नुकसान पहुँचा रहे हैं। अब आप देखें, जब से आसिम मुनीर आया है और इसको लाया गया है हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर साहब को, जो भगोड़ा हमारा मुल्क की दौलत लूट के भाग गया था, लंदन में वापस आ गया नवाज शरीफ, वो उसको लाया और किसी मकसद के लाया, डील के तहत लाया। और ये आसिम मुनीर साहब जो हैं, ये एक ज़र खरीद ग़ुलाम की तरह उसकी सारी ख्वाहिशात पूरी कर रहे हैं। यानी आप सोच सकते हैं कि एक कन्विक्टेड मुजरिम पाकिस्तान का 4 साल के लिए भाग गया, लंदन में रहा, फिर वो शान और शौकत से उसको वापस लाया गया। वो एक दिन जेल नहीं गया, उसकी बग़ैर फिंगरप्रिंट्स लिए ज़मानत हो गई।
فنگر پرنٹس تو ان پرسن دینے پڑتے نا. عمران خان کو تو وہ کہتا تھا جج کہ اسٹریچر پہ لٹا کے لاؤ, اس کی ضمانت ہو گئی, اس نے مینار پاکستان پہ خطاب بھی کر لیا, اب اس سے امریکی سفیر بھی مل لیا ہے. تو اب یہ کس قسم کی ڈیل ہے, یہ کس قسم کی ڈیل کٹ ہوئی ہے. یعنی حیرت کی بات ہے کہ پاکستان میں لا قانونیت کا یہ عالم ہے کہ عدلیہ جو وہ عدل کے پیچھے اندھی عورت بنی ہوتی ہے جس کے ترازو اوپر نیچے ہوتے ہیں, مجھے لگتا ہے وہ پاکستان کے لیے بنا ہے کہ وہ عورت جو باندھے ہوئے ہے پٹی وہ بھی اندھی ہے, یعنی ہماری عدلیہ بھی اندھی ہے اور ترازو بھی بیلنس نہیں ہے. قاضی فائز عیسیٰ آ رہے تھے تو انہوں نے ماضی میں اچھے فیصلے کیے تھے. میں سمجھتا تھا یہ ریفرنس کا سب بلا کے اچھے فیصلے کریں گے جو ملک کے مفاد میں ہوں گے. انہوں نے اپنی بیوی کو بھی حلف لیتے ہوئے برابر میں کھڑا کر لیا تھا کہ دیکھو میں عورتوں کی بھی عزت کرتا ہوں. جو ان کو نظر نہیں آ رہا بے گناہ عورتوں کو جیل میں بند کیا ہے, یہی عورت کی عزت ہوتی ہے. وہ ایک بھی از خود نوٹس انہوں نے ابھی تک نہیں لیا ملک میں کیا کیا نہیں ہو رہا ہے. رہ گئے فوج کے سپہ سالار, تو وہ ہم سب مانتے ہیں کہ پاکستان میں وہ سب سے پاورفل آدمی ہوتا ہے, وہ جو چاہے کر دے, الٹ پلٹ کر دے پاکستان کو. اور آصف منیر اور اس سے پہلے باجوہ یہی کچھ کرتے رہے. اللہ کا خوف نہیں ہے چلے حافظ صاحب کے دل میں, قوم کا تو درد ہونا چاہیے نا کہ جو کچھ ہو رہا ہے پاکستان میں. یعنی مریم بی بی نواز شریف کے آنے سے پہلے روتی رہتی تھی, ہر محفل میں کہتی تھی کہ نواز شریف کے لیے میں اپنے باپ کے لیے, اپنے پاپا کے لیے لیول پلینگ فیلڈ چاہتی ہوں کہ سب کو یکساں موقع ملے, زرداری کو بھی, نواز شریف کو بھی. عمران خان کا وہ نام نہیں لیتی تھی لیکن وہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتی تھی عمران خان کے دور حکومت. اس کا مقصد تھا کہ تمام سیاسی پارٹیوں کے لیڈرز کو ایک جیسی فیلڈ ملے. پی ٹی آئی کو تو فیلڈ ہی نہیں مل رہی ہے, ان کو تو جلسوں کی اجازت میں مشکل ہو رہی ہے, ان کو تو کنونشن کرنے کے لیے اجازت دیتے ہیں پھر پولیس پہنچ جاتی ہے وہاں سے. تو یہ کس قسم کی سیاست ہے. عمران خان کو بند کر رکھا ہے, نہ غریب کی ضمانت ہو رہی ہے, نہ پراپر ہیئرنگ ہو رہی ہے, جیل میں ٹرائل ہو رہا ہے. یعنی بقول اعتضاء حسن کے پورا فریم کر رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ اس کو سزائے موت ہو جائے یا عمر قید ہو جائے. ویسے میں آپ کو بتا دوں ان دونوں میں سے کچھ نہیں ہوگا. یہ صرف ڈھکوسلے ہیں, چورن بیچنے والی بات ہے. اس کی وجہ یہ کہ عمران خان صاحب خود کہہ چکے کہ وہ دور گیا جب بھٹو صاحب کو پھانسی پہ لٹکا دیا تھا 4 سال کے ٹرائل کے بعد. اس لیے کہ اس وقت میڈیا نہیں تھا, الیکٹرانک میڈیا نہیں تھا, پرنٹ میڈیا تھا, لیکن اس وقت دنیا اتنی کہنا چاہیے میڈیا سے روشناس نہیں تھی کہ ایک ویڈیو ڈالو تو پوری دنیا کو پتہ چل جاتا ہے. اب دور بدل گیا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ کسی کی جرت ہے کہ عمران خان کو سزائے موت دے دے. عمر قید کا میں نہیں کہہ سکتا ہوں, سزا کا میں نہیں کہہ سکتا. ہو سکتا ہے 7 سال کی سزا ہو جائے, نہل کر دے, 14 سال کی سزا دے, یہ سب پاسبل ہے. ویسے دوسری بات میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہمارے وہ ڈھیلے صدر جو ہیں, جو پی ٹی آئی کے بنائے ہوئے صدر ہیں عارف علوی صاحب, ان کو یہی نہیں پتہ ہے کہ ان کے پاس کتنی کانسٹیٹیوشنل پاور ہے. یعنی مجھے اچھے سے یاد ہے, میں ہمیشہ سے بھٹو صاحب کا معترف رہا ہوں. ان کو ہمیشہ میں استاد مانا, وہ مجھے پولیٹیکل سائنس پڑھاتے تھے ایس ایم لاء کالج میں, اور میں نے اس کی صحبت میں بہت وقت گزارا. بھٹو صاحب کی میں اسٹوڈنٹ تھا, وہ بڑا پسند کرتے تھے, اور بلکہ جب وہ کینیڈا آئے تھے 1976 میں تو میں بڑا آگے تھا. ہمیشہ سے میں بھٹو صاحب کا معترف رہا ہوں. ان بیچاروں کو پھانسی دے دی, مجھے بڑا افسوس ہے اس بات کا, اور ان کو فریم کر کے پھانسی دی گئی. تو وہ دور اور تھا, ٹھیک ہے انہوں نے بھی امریکہ کی مخالفت لی تھی, اب دور اور ہے. تو اب یہ کہ اس دور میں جب ان کو پھانسی ہوئی تھی تو ان کو لوگوں نے سجیسٹ کیا تھا بھائی ضیاء الحق سے آپ معافی طلب کریں. ضیاء الحق صدر تھے, اور صدر کو اختیار ہوتا ہے, ایک تو سب سے پہلے پاکستان میں صدر کی ایمنسٹی ہوتی ہے, وزیر اعظم کی نہیں. اسی وجہ سے آصف زرداری صدر بنا تھا. اس کو پتا تھا میں جو بھی کام کر لوں گا مجھے کوئی ٹچ نہیں کر سکتا, میں صدر پاکستان ہوں, مجھے کانسٹیٹیوشن نے پروٹیکشن دی ہے, میری ایمنسٹی ہے. تو صدر عارف علوی جو ہے وہ اٹھیں, اپنا پڑھیں کہ ان کے کیا حقوق ہیں, کیا رائٹس ہیں کانسٹیٹیوشن میں. تو اگر خدا نخواستہ عمران خان کو عمر قید کی سزا یا سزائے موت یا کوئی بھی سزا ہوتی ہے تو عارف علوی کے پاس اختیار ہے جو پی ٹی آئی کے, کہ عمران خان کی سزا معاف کر دے. اور ہو سکتا ہے عارف علوی شاید ان کے دل میں عمران خان کی محبت جاگ جائے, پی ٹی آئی کو انصاف پرووائڈ کرنے کے لیے اگر کوئی سزا ہوتی ہے تو شاید وہ صدر کی حیثیت سے اس میں تخفیف کر دے, یعنی اسے کم کر دے یا اسے معاف کر دے. لیکن اب یہ دیکھیں کہ الیکشن سر پہ 8 فروری کو الیکشن ہے اور سرگرمیاں شروع ہو گئی. نون لیگ تو ڈور جا رہی ہے, اس کے کینڈیڈیٹ ڈور جا رہے ہیں. تو وہی پی ٹی آئی کو حق کیوں نہیں حاصل ہے؟ پی ٹی آئی نے ابھی 4 سدہ میں جلسہ کیا, کتنا زبردست جلسہ ہوا. اور ابھی بھی آپ دیکھیں جتنے سروے ہو رہے ہیں اس میں سب سے مقبول لیڈر عمران خان ہے. اب بدقسمتی سے عمران خان نے امریکہ سے پنگا لے لیا ہے, ورنہ تو شاید ہو سکتا ہے کہ اتنے سب اس کے حق میں جو مظاہرے ہوئے ہیں امریکہ میں, کینیڈا میں اور دوسری جگہوں پہ, شاید کسی
ممبر آف پارلیمنٹ کی، کانگریس مین کی، کانگریس وومن کی اس کو حمایت مل جاتی، لیکن نہیں مل رہی ہے. لیکن پاکستان کے عوام جو ہے اب ان کو چاہیے خوف کا بت توڑے، باہر آ جائیں اور اپنے لیڈر کو جیل توڑ کے نکالیں، جیسے ایم کیو ایم نے کیا تھا الطاف کے لیے. تو پی ٹی آئی کے کارکنوں کو، بلکہ سب ان پاکستانیوں کو جن کو پاکستان سے محبت ہے اور جو چاہتے ہیں کہ پاکستان بچے، کیونکہ کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان، اور کوئی نہیں امید ہے پاکستانیوں کے لیے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو جلدی عقل آ جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی.